अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं अनम खान और आज मैं आपसे एक ऐसे मौजू पर बात करने जा रही हूं जो ना सिर्फ मेरे लिए बल्कि आज के हर बिजनेस, हर नौजवान और हर ख्वाब देखने वाले इंसान के लिए बहुत अहम है। जी हाँ, हम बात करेंगे डिजिटल और सोशल मीडिया मार्केटिंग की। अगर आप बिजनेस कर रहे हैं या करने का सोच रहे हैं या बस ये जानना चाहते हैं कि आज की दुनिया में ऑनलाइन प्रेजेंस कितनी ज़रूरी है, तो ये वीडियो आपके लिए है। ठीक है, तो चलिए हम इस दिलचस्प सफ़र का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले सादा लफ्ज़ों में ये समझते हैं कि डिजिटल मार्केटिंग आखिर क्या है। तो देखें, जैसे माजी में लोग दुकानों के बाहर बोर्ड लगाते थे या अखबार में इश्तिहार देते थे, आज हम यही सब कुछ ऑनलाइन करते हैं, वो भी ज़्यादा बेहतर तरीके से। इंटरनेट पर हम अपनी प्रोडक्ट, सर्विसेज, आइडियाज़ या ब्रांड को दुनिया भर तक पहुंचा सकते हैं, चाहे हम एक छोटे शहर में बैठे हों या घर के एक कमरे में काम कर रहे हों। तो बस यही है डिजिटल मार्केटिंग, एक दरवाज़ा जो आपको दुनिया के सामने खोलता है। अब अक्सर लोग कहते हैं, अरे भाई हमारा तो छोटा सा काम है, हमें इसकी क्या ज़रूरत है। लेकिन असल बात ही यही है कि ऑनलाइन मौजूदगी अब कोई ऐश नहीं बल्कि ज़रूरत बन चुकी है। तो उसके लिए मैं आपको कुछ एग्जांपल देना चाहूँगी। तो पहले एग्जांपल ये है कि अगर आप कोई बिज़नेस चला रहे हैं तो लोग आपको गूगल पर सर्च करते हैं, या अगर आप कोई टैलेंट रखते हैं तो लोग आपको इंस्टाग्राम पर सर्च करते हैं, या अगर आप कोई सर्विस देते हैं तो आपकी क्रेडिबिलिटी तब भी बनती है जब आप ऑनलाइन एक्टिव होंगे। तो जब तक आप ऑनलाइन एक्टिव नहीं होंगे, ना आपकी सर्विसेज का किसी को पता चलेगा, ना आपके बिजनेस का किसी को पता चलेगा, ना ही आपके टैलेंट का किसी को पता चलेगा। तो हर चीज़ के लिए आज ऑनलाइन एक्टिव होना बहुत ज़रूरी है। और सबसे ज़बरदस्त जो इसमें बात है वो ये है कि सबसे कम बजट में ये मुमकिन है। ना लाखों रुपए की दुकान का खर्चा होता है, ना महंगी मार्केटिंग कंपनीज का कोई कांटेक्ट करना पड़ता है, बल्कि आपको सिर्फ कंसिस्टेंट रहना होता है और आपको स्मार्ट प्लानिंग के साथ चलना पड़ता है। इसमें स्मार्ट प्लानिंग और कंसिस्टेंसी से काम करके आप बहुत ज़बरदस्त ऐड रन करके कम बजट में आप जो है अपनी क्रेडिबिलिटी को बहुत इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो अब बात करते हैं कि आखिर ये काम होता कैसे है, कौन कौन से तरीके हैं जिनसे हम खुद को या अपने बिज़नेस को प्रमोट कर सकते हैं। तो उसके लिए जो सबसे पहला नंबर है वो है सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन, यानी SEO, यानी गूगल पर आपकी मौजूदगी। ठीक है, सादा अल्फाज में अगर हम बोलना चाहें तो उसमें हम ये बोलेंगे कि गूगल पर आपकी मौजूदगी या SEO वो कैसे शो अप होती है। ठीक है, तो सोचें, अगर कोई आप जैसा ही काम कर रहा है और उसकी वेबसाइट गूगल पर पहले नंबर पर आ रही है तो लोग उसी को कॉल करेंगे ना। आप बताएं। तो वो तरीका जिससे आप अपनी वेबसाइट, SEO, प्रोडक्ट या पेज को गूगल पर ऊपर ला सकते हैं, ये एक टेक्निकल तरीका है, टेक्निकल फन है। लेकिन अगर आप बेसिक चीज़ें सीख लें तो ये आपके बिज़नेस को बहुत गैर मुतवक्के तौर पर ज़्यादा विजिबल बना सकता है। गूगल आपको दिखाएगा तो ही आपको दुनिया देखेगी ना। तो इसका मतलब ये है कि जो दिखता है वो बिकता है। तो और इसमें जो है हमें दूसरा जो वो है पॉइंट है वो है कंटेंट मार्केटिंग। ठीक है, तो कंटेंट मार्केटिंग में क्या होता है, ये सिर्फ पोस्ट बनाने का नाम नहीं होता, ये वो इल्म, एहसास और हल होता है जो आप अपने ऑडियंस को देते हैं। ठीक है, जब आप ब्लॉग, वीडियो या सोशल पोस्ट के ज़रिए किसी की भी ज़िंदगी को ईजी कर देते हैं या किसी की ज़िंदगी को आसान बनाते हैं तो वो आपको याद रखते हैं और फिर आपसे वो इन टच रहते हैं, वो आपसे जुड़ते हैं, वो आपकी वीडियो का, आपकी सोशल पोस्ट का या आपके ब्लॉग का वो वेट करते हैं कि ये कब अपनी पोस्ट करें और हम उनको देखें। और तीसरा जो है वो आएगा ईमेल मार्केटिंग। ईमेल मार्केटिंग में क्या होता है, अगर हम सोचें तो आपका एक रेगुलर न्यूज़लेटर किसी के इनबॉक्स में अगर चला जाए तो वो बंदा सुबह उठ के सबसे पहले अगर वो ही पढ़े
ٹھیک ہے. یہ طریقہ پرانا ضرور ہے مگر آج بھی بہت افیکٹو ہے. ٹھیک ہے. خاص طور پر اگر آپ اپنی ای میل کو پرسنلائزیشن اور کیئر کے ساتھ بھیجیں. ٹھیک ہے. تو آپ کسی بھی کسٹمر کے اکاؤنٹ میں، کسی بھی کسٹمر کے جی میل اکاؤنٹ میں آپ ای میل بھیجیں اور ان کو اپنی سروسز کو اور اپنی پروڈکٹ کے بارے میں بتائیں تو وہ آپ کو شاید کانٹیکٹ کر لے. تو اس میں اور جو اس میں چوتھا طریقہ ہے وہ ہے پیڈ ایڈز. پیڈ ایڈز میں ہم کیا کریں گے، جب آپ کے پاس بہت کم ٹائم ہو تو آپ کو رزلٹ بھی فوراً چاہیے ہو، آپ چاہتے ہوں کہ آپ کی پروڈکٹ جلدی سے سیل آؤٹ ہو جائے یا آپ کی سروسز کو کوئی لے، یا آپ کی کوئی بھی اپنے آپ کو آپ برانڈ بنانا چاہتے ہوں اور آپ کے پاس ٹائم کم ہو اور آپ چاہتے ہوں کہ آپ کو رزلٹ بہت اچھا ملے، تو پیڈ ایڈز اس کے لیے بہت زبردست ہے. تو پیڈ ایڈ جو ہے یہ گوگل، فیس بک، انسٹاگرام، یہ سب پہ جو ہے ہم پیڈ ایڈ چلا سکتے ہیں اور اپنے جو ٹارگٹ کسٹمر ہے ہم اس تک ہم پہنچ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو اس کے لیے ہمیں بالکل صحیح آڈینس ہمیں سلیکٹ کرنی ہوگی اور اپنے جو میسیج ہے وہ ہمارا اسٹرانگ ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. اب آخری جو آ رہا ہے وہ ہے انفلوئنسر مارکیٹنگ. انفلوئنسر مارکیٹنگ میں کیا ہوتا ہے، آج کے لوگ میں، آج کے جو لوگ ہیں وہ آج کے اس دور میں وہ انفلوئنسر پہ ویسے ہی یقین کرتے ہیں. ٹھیک ہے. جیسے کبھی ہم کسی جاننے والے کے مشورے پر کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اگر کوئی انفلوئنسر آپ کی سروس یا پروڈکٹ کی تعریف کرتا ہے یا اس کے بارے میں کوئی کمنٹ کرتا ہے تو فالوور جو ہے وہ فوراً اس کی طرف متوجہ ہوتے ہیں. مگر یاد رکھیں یہ صرف نمبرز نہیں، سب سے زیادہ جو اس میں اہم ہوتی ہے وہ ہوتی ہے اس کی ریلیونس. ٹھیک ہے. وہ ہوتی ہے کہ وہ پروڈکٹ کتنی اتھینٹک ہے. ٹھیک ہے. اور اب ہم کہاں آتے ہیں، اب ہم آتے ہیں سوشل میڈیا مارکیٹنگ کی طرف. سوشل میڈیا میں کیا ہو رہا ہے، وہ جگہ جہاں آپ کا آج کا ہر بندہ کچھ نہ کچھ سکرول کر رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. ہم جو ہے صبح اٹھتے ہیں، صبح اٹھ کے ہم جو ہے صبح کی چائے کے ساتھ انسٹاگرام کو دیکھتے ہیں یا رات کو سونے سے پہلے ہم یوٹیوب کو دیکھتے ہیں. اور اگر آپ وہاں نہیں ہیں، آپ چھوٹے بچوں کو ہی دیکھ لیں کہ مارننگ میں وہ اٹھ کے یا جس بھی ٹائم جب بھی وہ موبائل اٹھاتے ہیں وہ سب سے پہلے اسکرولنگ کرنا اسٹارٹ کر دیتے ہیں، چاہے وہ کسی بھی پلیٹ فارم کی ہو. تو اگر آپ وہاں نہیں ہیں تو شاید آپ کی آڈینس آپ کو دیکھ ہی نہیں رہی. ٹھیک ہے. تو سوشل میڈیا کا کیا فائدہ ہے؟ سوشل میڈیا کا فائدہ یہ ہے کہ آپ ڈائریکٹ بات کر سکتے ہیں اپنے کلائنٹ کے ساتھ، ان کے کمنٹس کو دیکھ سکتے ہیں، ان کے میسیجز کو دیکھ سکتے ہیں اور آپ لائیو سیشن کر سکتے ہیں. سب سے بڑی بات، لائیو سیشن کر کے آپ ان سے ان ڈائریکٹ کانٹیکٹ میں رہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. آپ کا پیغام جو ہے، آپ کا میسیج وائرل ہو سکتا ہے. وہ کیسے وائرل ہوگا؟ کبھی کبھار ایک چھوٹا سا کلپ پوری دنیا میں جو ہے وہ وائرل ہو جاتا ہے. لوگ اس کے بارے میں آپ کو دیکھتے ہیں اور آپ خود بھی ایک برانڈ بن سکتے ہیں. اگر آپ اتھینٹک ہیں، اگر آپ صحیح بات کر رہے ہیں تو آپ خود بھی ایک برانڈ بن سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو یاد رکھیں، لوگ آپ کی پالیشنگ سے زیادہ آپ پرسنالٹی ہے اس سے زیادہ لوگ ٹچ رہتے ہیں. ٹھیک ہے. تو اب ذرا 1 منٹ ہم رک کے سوچتے ہیں اس بات کو کہ 5 سال بعد اگر ہم دیکھیں تو مارکیٹنگ کہاں ہوگی. مارکیٹنگ کی دنیا تو بہت امپروو کر جائے گی بھائی. مارکیٹنگ میں کیا ہوگا، اس میں اے آئی جو ہے، آرٹیفیشل انٹیلیجنس جو آج کے دور میں بھی بہت ترقی کر چکی ہے، اور اس میں ہمارے بہت سے لوگ اے آئی، اور آپ جہاں بیٹھے ہیں، چاہے آپ پاکستان میں بیٹھے ہیں، چاہے آپ انڈیا میں بیٹھے ہیں، چاہے آپ امریکہ میں بیٹھے ہیں، آپ آل اوور دا ورلڈ آپ جو ہے اپنی سروسز کو اور گلوبلی آپ ورک کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو اگر آپ تیار ہیں، اگر آپ ریڈی ہیں تو ابھی وقت ہے سیکھنے کا اور شروع کرنے کا. تو اب ہم کیا کرتے ہیں، اب ہم دل سے تھوڑا سا اس کا خلاصہ کر سکتے ہیں. اس کی سمری جتنا میں نے آپ کو بتایا ہے اس کی سمری میں آپ کو بتاتی ہوں کہ میں نے اب تک آپ کو کیا کیا بتایا ہے. تو ڈیجیٹل مارکیٹنگ جو ہے یہ بزنس کا ایک بہت لازمی ایک ستون ہے. ٹھیک ہے. اور سوشل میڈیا مارکیٹنگ، سوشل میڈیا جو ہے یہ کیا ہے، یہ وہ ایک پول ٹائپ کا ہے جو آپ کو اپنے کسٹمر سے جوڑتا ہے. ٹھیک ہے.
اور یہ سب کچھ آپ خود سیکھ سکتے ہیں۔ اور ہاں، یہ صرف بزنس نہیں، ایک مکمل کیریئر بھی ہے۔ دیکھیں، یہ ضروری نہیں کہ آپ کے پاس ابھی سب کچھ ہو، لیکن اگر آپ میں سیکھنے کا جذبہ ہے تو یقین مانیں ساری دنیا آپ کا میدان بن سکتی ہے۔ اور اگر آپ نے یہ لیکچر آخر تک سنا ہے تو دل کی گہرائی سے آپ کا شکریہ۔ اور اگر آپ کو لگا کہ کچھ سیکھنے کو آپ کو ملا تو پلیز ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں، اور نیچے کمنٹ کر کے ضرور بتائیں کہ اگلا لیکچر آپ کس موضوع پر سننا چاہیں گے، کیونکہ یہ چینل آپ کے لیے ہے اور میری آواز آپ کے ساتھ ہے۔ میں ہوں انم خان، اور تھینک یو، جزاک اللہ خیرن کثیرہ۔ اللہ حافظ۔